দারু খাকুড়াও তাবুত উঠ রহা হে জনাবে আমির কা اس دن کو بھی عاشور بناؤ حسنین سے کرتی تھی بکا زینب کبرا حسنین سے کرتی تھی بکا زینب کبرا تازہ تھا بھی مادر دلگیر کا صدمہ اب داغ یتیمی کا دوسری جانب سے ہیں بیٹھے سلمان و ابو ذر کو بلاؤ کیا قتل میرے بابا علی کو اے لوگوں میرا درد بتاؤ آخر یہ کہا تھا بابا نے دمِ رخصت آخر یہ کہا تھا عباس ہے ضامن میری زینب کی رضا کا غازی کو یہ احساس دلاؤ کر دینا روانہ تابوت میرا ناک پہ کر دینا روانہ رک جائے جہاں ناکہ وہیں قبر بنانا ہے وقت وصیت کو نبھاؤ مددگار بنے گا کوفے کے غریبوں کو بتاؤ تابوت اٹھ رہا ہے
جناب امین کا، 21ویں رمضان قیامت کا تھا منظر، 21ویں رمضان قیامت کا تھا منظر، تھی زینب مستر کی صدا بھی سم و مظہر، اب کیسے جیوں کوئی بتاؤ، تابوت اٹھ رہا ہے جناب امین کا۔